فبأي آلاء ربكما تكذبان. بسم الله الرحمن الرحيم. حامدا ومصليا أما بعد. معزز سامعین کرام و ناظرین اعزام، حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب الافاظات الیومیہ حصہ ششم صفحہ 266 پر لکھتے ہیں کہ مدارس کے متعلق میری ایک رائے یہ ہے کہ دینی مدارس میں صنعت و حرفت کا بھی انتظام ہو، خواہ طلبہ بعد میں یہ کام نہ کریں لیکن سکھایا ضرور جائے، اس لیے کہ آج کل عام لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ان مولویوں کو اس کے سوا اور کچھ نہیں آتا، اس لیے وہ انہیں اپنا محتاج سمجھتے ہیں جس سے ان کی تحقیر ہوتی ہے. اگر کوئی دستکاری وغیرہ سیکھ لیں اور کسی وقت کسب معاش کی ضرورت ہو تو اپنے کام میں تو لگ جائیں گے اور اس طرح چندہ مانگنے سے بچ جائیں گے، اس لیے کہ چندہ مانگنے میں حد درجہ تحقیر ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.